انہوں نے کہا کہ اے صالح ہم آپ سے برا شگون لیتے ہیں، معاذ اللہ کہا کہ ہم آپ کو منحوس خیال کرتے ہیں اور جو تیرے ساتھ ہیں ان کو بھی ہم منحوس خیال کرتے ہیں۔ یہ عجیب قوموں کا مزاج ہے کہ جو وجود برکت والے ہوتے ہیں وہ ان وجودوں کو اور ان پاک باز ہستیوں کو مٹانے کی آرزو میں لگے ہوتے ہیں کہ یہ وجود مٹ جائیں، حالانکہ ساری روشنیاں اور سارے اجالے معاشرتوں میں پاک لوگوں کے دم سے ہوتے ہیں، لیکن یہ شروع سے ہوتا آیا ہے کہ لوگوں نے پاک باز لوگوں کے اوپر تان و تشنی کے تیر بھی برسائے اور ان کے تقوی کو نشانہ تدہیق بنایا اور ان کی زندگی کے تقدس معاب لمحوں پر انگلیاں اٹھائیں۔ تو انہوں نے کہا کہ اے صالح ہم تمہیں معاذ اللہ منحوس خیال کرتے ہیں اور تمہاری قوم کو، تمہارے ساتھ جو لگے ہوئے لوگ ہیں ان کو بھی ہم منحوس خیال کرتے ہیں۔ یہ عموماً جو جہلا ہوتے ہیں ان میں یہ ایک تصور ہوتا ہے کہ فلاں چیز منحوس ہے، فلاں چیز منحوس ہے۔ یہ کسی علاقے میں الو کو منحوس خیال کیا جاتا ہے، کسی میں یہ ہے کہ یہ بلی راستہ کاٹ گئی ہے تو یہ منحوس ہو گیا ہے، اس طرح کی باتیں۔ اسلام نے اس کی نفی کی ہے اور یہ توکل کے منافی چیزیں ہیں، کوئی جو ہے وہ منحوس نہیں ہے، بلکہ دنوں کو منحوس خیال کیا جاتا ہے۔ بعض لوگ منگل کے دن کو منحوس خیال کرتے ہیں، بعض اطراف کو، سمتوں کو لوگ جو ہے وہ منحوس خیال کرتے ہیں، بعض لوگوں کو منحوس خیال کرتے ہیں کہ صبح صبح یہ مل گیا ہے اب سارا دن برا ہی گزرے گا، ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ پر توکل کرنا چاہیے، اور نہ کوئی دن منحوس ہے اور نہ کوئی شب منحوس ہے اور نہ کوئی وقت منحوس ہے۔ جو منحوس ماننے پہ آئے تو معاذ اللہ انہوں نے پیغمبر کو بھی منحوس قرار دے دیا اور پاک باز ہستی کے عالی مرتبہ صحابہ کو بھی انہوں نے جو ہے وہ منحوس قرار دے دیا اور کہا کہ ہم برا شگون لیا تم سے اور تمہارے ساتھیوں سے۔ قال طائرکم عند اللہ بل انتم قوم تفتنون، فرمایا تمہاری بدشگونی اللہ کے پاس ہے بلکہ تم لوگ فتنے میں پڑے ہوئے ہو۔ حضرت صالح علیہ السلام قوم سمود کی طرف آئے تو قوم سمود میں 9 لوگ تھے جو سب سے زیادہ فتنے کی نشانی تھے اور فتنہ گر تھے۔ کتنے برے لوگ ہوتے ہیں کہ جب فتنہ گروں کی فہرست بنے تو ان کا نام آتا ہے، کسی بستی کے اندر، کسی گاؤں کے اندر، کسی شہر کے اندر، کسی محلے کے اندر لوگ کہیں فلاں بندہ بڑا شیطان ہے، فلاں بڑا بندہ شیطان ہے، فلاں بڑا بندہ خبیث ہے، تو لوگ انگلیوں پہ گنیں اور کسی شخص کا نام اس فہرست میں آ جائے۔ مجھے بتاؤ کہ کتنا برا وہ شخص ہوتا ہے جس کا نام شیاطین کی فہرست میں آ جائے، گندے لوگوں کی فہرست میں آ جائے، برے لوگوں کی فہرست میں آ جائے۔ اللہ سے دعا مانگا کرو کہ مالک جب نام لیے جائیں تو ہمارا نام صالحین کی فہرست میں آئے، اچھے لوگوں کی فہرست میں آئے۔